बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करे तब भी तकलीफ, जलसे का ऐलान करे तब भी तकलीफ, जलसा ना करे तब भी तकलीफ, जलसे की तारीख तब्दील हो जाए तब भी तकलीफ। बहरहाल हुकूमती हलकों को तो एक खैर बहुत बड़ा रिलीफ मिला, और जिस तरीके से इंकशाफात हुकूमत के अपने बुजुर्ग कर रहे हैं कि इमरान खान साहब के राब्ते बहाल हो गए हैं, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं कोई टलियां उनकी भी खड़की हुई हैं। जब मैं डिटेल सुनाऊंगा तो आपको डेफिनेटली होगा, लेकिन हाँ, विद इन पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को इत्मीनान दिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आपको मैं बताऊं, ये जलसा मुलतवी हुआ, ये बजाते खुद एक मौमा बन गया है। जी हाँ, बहुत बड़े बड़े इंकशाफात रात का हुए हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। जलसा मुख्तलिफ कहानी है कि जलसा मुलतवी क्यों हुआ, क्या हुआ, लोग पूछ रहे हैं हुआ क्या था। सुबह 7 बजे आज़म सवाती की मुलाकात कैसे हो गई, और वो आज़म सवाती जिनकी पिछली 4-5 महीने से इमरान खान से मुलाकात ही नहीं करवाई गई, अचानक सुबह 7 बजे कैसे पहुंच गए। और जी हाँ, इमरान खान ने फ़ोन करके बुलाया था कि नहीं, किसने फ़ोन दिया था, सरकारी अफसरान कौन थे इमरान खान साहब के पास आए थे और रिक्वेस्ट की थी, उसकी कुछ तफसील मैं अभी आगे चल के आपको बताता हूँ। बहरहाल मुख्तलिफ कहानियाँ अभी तक सामने आई, जिसमें राना सनाउल्लाह साहब की कहानी है, क्योंकि हुकूमती बंदे तो इसलिए मैं ज़रा थोड़ा सा उनको फोकियत दे दूँ। वो कहते हैं अली अमीन गंडापुर जो कुछ कर रहे हैं, और वो जो कुछ करते हैं वो इजाज़त से करते हैं। अब आप इशारा देख लें कि वो किस तरफ कर रहे हैं। और ये हुकूमती सीनियर वजीर कह रहा है डेफिनेटली कोई इतलात कोई ना कोई उनके पास होगी, क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि सुबह 7 बजे की जो मुलाकात है ना, कल सुबह 7 बजे वाली, वो किसी खास इजाज़तनामे के ज़रिए ही मुमकिन है। और फिर अगेन वो खास इजाज़तनामा इन्होंने नहीं, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने दिया होगा। यार खुराना साहब क्यों इशारों के नाम में बात करते हैं, उनका यही कहने का मतलब है जी, मुमकिन है, यानी इनकी अपनी जान पर बनी हुई है। और वो ये कहते हैं कि हमें पता है पाकिस्तान तहरीक साहब के राब्ते बहाल हो गए, ठीक है, वरना सुबह 7 बजे की मुलाकात किसी के कहने पर ही होती है। और ये राना सनाउल्लाह साहब अपनी ही हुकूमत में ये सवाल उठा रहे हैं जरा, और ये किस तरफ इशारा करें ये आप भी जानते हैं और मैं भी बड़ा बखूबी जानता कि राब्ते बहाल और किसके कहने पे ये मुलाकात, ये वो बता रहे हैं। सवाल हुआ राना सनाउल्लाह साहब कि आप पाकिस्तान तरीके से आपको जलसे की इजाज़त क्यों नहीं देते ना। तो वो कहते हैं सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक साहब सियासी जमातों से मुज़ाकरात करें, 9 मई पर सिद्क़ दिल से माफ़ी मांगे। मतलब मामला 9 मई की माफ़ी के ऊपर उन्होंने ये बात की। बहरहाल घबराए हुए, अच्छे खासे परेशान, क्योंकि ज़ाहिर बात है हुकूमत को बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। नुसरत जावेद साहब, सर मैं इस वक्त सबसे ज़्यादा वेल इन्फॉर्म्ड बंदा हूँ उन्हें तस्वुर कर रहा हूँ। उन्होंने फ़ोन कॉल्स, बटनों वाला फ़ोन और पता नहीं क्या-क्या बातें उन्होंने तमाम इमरान खान साहब से मुतल्लिक़ रही, और उन्होंने कहा था कि मेरे पास ये तमाम इत्तलात हैं। और इमरान खान साहब जेल में सबसे ज़्यादा वेल इन्फॉर्म्ड हैं, पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म उतना इन्फॉर्म्ड नहीं है। 50 बाहर बैठे आज़ाद हालत में सहाफ़ी इतने इन्फॉर्म्ड नहीं है, जितने इमरान खान साहब जेल के अंदर इन्फॉर्म्ड हैं। नुसरत जावेद साहब इस कल की मुलाकात और उस मुलाकात के बाद मुलतवी होने जलसे से मुतल्लिक़ कुछ क्लेम कर रहे हैं। वो कहते हैं ऐसी मुलाकातें इतनी आसानी से नहीं होती। इमरान खान ने आज़म सवाती को जेल से फ़ोन करके बुलाया। सर, इमरान खान साहब ने आज़म सवाती साहब को जेल से फ़ोन करके बुलाया, यानी इमरान खान साहब के पास फ़ोन कोई लेके गया होगा ना सर। अब तो जनरल फैज़ अभी नेटवर्क नहीं है। अच्छा जी, उन्होंने कहा फ़ोन करके बुलाया। और नुसरत जावेद साहब कहते हैं मेरी इत्तलात के मुताबिक इमरान खान साहब को 3 ऑप्शंस दी गई थी कि अगर आपको हम पे यकीन नहीं है कि बाहर इस्लामाबाद के हालात इतने ख़राब हो चुके हैं, नक्स अमन का ख़तरा है, दहशतगर्दी हो सकती है, मजहबी जमातों के लोग बाहर इस वक्त हैं, और आज के दिन आपने जलसे का ऐलान किया हुआ है, मुबारक सानी केस है, और कुछ भी बड़ा बलवा हो सकता है। तो अगर आपको हमारी इस बात पे यकीन नहीं है, सर ये कुछ लोग गए फ़ोन लेके, तो आप ऐसा करें, इन तीनों में से किसी से बात कर लें, आज़म सवाती से बात कर लें, अली अमीन गंडापुर से बात कर लें, बैरिस्टर सैफ से बात कर लें। फिर इमरान खान साहब ने बकौल उस्ताद जावेद साहब कहते हैं आज़म सवाती का नाम लिया कि मेरी उससे बात कराएं, क्योंकि आज़म सवाती उनको पता है एंटी इस्टेब्लिशमेंट ने जो उनके साथ किया, जो इनका वो बताते हैं, तो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है वो, तो वो कम से कम इस्टेब्लिशमेंट की लाइन तो नहीं पकड़ेंगे, तो किसी की लाइन को टो नहीं करेंगे। तो फिर इमरान खान साहब ने आज़म सवाती साहब को बुलाया, और नुसरत जावेद साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब ने के पास सरकार जो है, अब सरकार मौजूदा हुकूमत भी हो सकती है, मौजूदा हुकूमत के पीछे जो सरकार है वो भी हो सकती है। उन्होंने कहा इमरान खान को ये बात सरकार के लोगों की तरफ से रात, यानी परसों रात को 12 से 12:30 बजे पे कही गई, और ये इंकशाफ इमरान खान को उस वक्त हुआ है।
اور وہ یہ بھی انکشاف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو فون دیا گیا ہے، بات کروائی گئی ہے، اسپیشل ملاقات کروائی ہے۔ اندازہ لگا لیں کہ جلسے پر حکومت کی کتنی جان پہ بری ہوئی تھی سر، حکومت کے لیے کتنا حساس معاملہ تھا۔ تو آپ نے نا وزیر اطلاعات کی پریس کانفرنس پہ دھیان نہیں دینا، اندر سے ان کی جان پہ اس طریقے سے بنی ہوئی کہ انہوں نے کہا ہاں۔ آگے اور سنیں، عمران خان صاحب نے اس کی لاسٹ وارننگ بھی دی، اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ سمیع ابراہیم صاحب بتا رہے ہیں۔ سمیع ابراہیم صاحب کہتے ہیں کہ کل 2 لوگوں کی نا اور کی ملاقات ہوئی تھی، یعنی اعظم سواتی صاحب سے ملاقات کے بعد 2 افراد کی ملاقات ہوئی تھی۔ ایک تھے قاضی انور صاحب، جنہوں نے کرپشن کمیٹی نہیں کے پی کے کی، جو وزراء کو بلا رہے ہیں، ابھی پچھلے دنوں وزیر کو بھی ایک سیک کیا ہے، جی ہاں اس کمیٹی کے یہ رکن ہے قاضی انور صاحب، اور دوسرے ہیں سینیٹر محمد صاحب، ہمایوں محمد صاحب۔ انہوں نے کہا ان سے عمران خان صاحب کی ملاقات کی، اور پھر انہوں نے جو مجھے بتایا وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ انہوں نے پہلے اس سے پہلے ایک بات بولی سمیع ابراہیم صاحب نے، انہوں نے کہا پچھلی سماعت میں نا اعظم سواتی نے مجھ سے کہا تھا، سمیع ابراہیم صاحب کہتے ہیں اعظم سواتی صاحب نے مجھ سے کہا تھا دیکھو یار 4 مہینے ہو گئے میری عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی، اور پھر اس وقت اڈیالہ جیل میں اچانک عمران خان صاحب سے ملاقات کرا دی گئی، اور اس وقت کرائے گی ملاقات جب چڑیا بھی پر نہیں مار سکتی۔ بڑا لاجیکلی بڑا پوائنٹ تو سر ایسا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ بات 2 جمع 2 4 سیدھی نہیں ہے۔ اچھا، وہ کہتے ہیں سینیٹر ہمایوں اور قاضی انور سے میری ملاقات ہوئی، جس پہ قاضی انور صاحب نے بتایا کہ عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی، تو ہم نے کہا آپ نے جلسہ کینسل کر دیا۔ تو عمران خان صاحب نے بتایا کہ میں صبح سے ہی مجھے ایسی وجوہات اور اس طرح کی باتیں بتائی گئی کہ میں مجبور ہوا ہوں کہ جلسہ ملتوی کر دوں۔ مجھے لگتا ہے یا تو عمران خان صاحب ٹریپ ہوئے ہیں، یا واقعی کچھ باتیں ایسی بتائی گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور سینیٹر ہمایوں صاحب نے تو بالکل بہت ہی نیکسٹ لیول پہ لے گئے سر کو۔ سینیٹر ہمایوں صاحب بتاتے ہیں کہ حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے ذریعے، یعنی اعظم سباتی وغیرہ، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے ذریعے عمران خان کے منت اور ترلے کیے، جس کے بعد یہ جلسہ منسوخ ہوا۔ پھر عمران خان نے کہا یہ آخری بار میری طرف سے ہے، حکومت کو یہ میں آخری وارننگ دے رہا ہوں، اب عمران خان نے جلسہ ملتوی نہیں کرنا۔ یہ کہہ کہ عمران خان صاحب نے یہ آخری جلسہ ملتوی کیا، اور پھر جو رات کو جو کور کمیٹی کا جو آفیشیل سٹیٹمنٹ آ گئی ہے کہ 27 تاریخ کا جلسہ لاہور کا، اور باقی تمام جلسے اسی طرح شیڈول پہ ہوں گے، صرف اسلام آباد کا جلسہ 8 ستمبر کے لیے پوسٹ پون ہوا ہے۔ یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر جی حکومت کا پیپلز پارٹی سے جو لڑائی تھی نا، برف تھوڑی پگھلنا شروع ہوئی، پتہ ایسا چلا جی شہباز شریف صاحب نے بلاول بھٹو صاحب کو بلایا تھا ڈنر پہ، اور بلاول بھٹو صاحب کی خصوصی ملاقات تھی، شہباز شریف بلاول بھٹو صاحب کو کوریڈور تک لینے آئے ہیں، ریسیو کرنے آئے ہیں، حالانکہ کیٹ سیم نہیں بنتا، لیکن پھر بھی ظاہری بات ہے شہباز شریف صاحب ہے نا سر، وہ ہر جو بندہ ہر تقریر میں یہ کہے کہ میں اور آرمی چیف یکجان 2 کالے میں، تو کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہوگی نا۔ تو پھر آپ اندازہ لگا لیں شہباز شریف صاحب کس طریقے کا پروٹوکول دیتے ہیں۔ تو وہ انہوں نے پروٹوکول دیا، اور خاص ملاقات ہوئی، پھر اندر لے کے گئے ان کو، گلے شکوے کیے گئے۔ بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے کہ پنجاب میں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا، اور وزیر اعظم نے کہا کہ ہمیں آئندہ جو قانون سازی ہے اس میں ہمیں آپ کا ساتھ مانگا ہے۔ بیسیکلی بلاول صاحب ترقیاتی بجٹ ہے جو پنجاب کو اس میں اپنا حصہ مانگ رہے ہیں، اور اپنے لوگوں کا حصہ مانگ رہے ہیں، تاکہ تھوڑا سا آنے اپ کمنگ حالات میں نا ان کی تھوڑی پوزیشن تھوڑی بہتر ہو جائے۔ تو وزیر اعظم نے آئندہ قانون سازی جو پیر سے اسمبلی کا اجلاس ہے، اس قانون سازی کا نہیں پتا کہ اس پہ کون سی قانون سازی ہو رہی ہے، لیکن اس پہ انہوں نے باقاعدہ ساتھ مانگا۔ میرے پاس اطلاعات یہ ہے کہ اس قانون سازی میں مدت ملازمت جو ہے ریٹائرمنٹ کی، جس میں قاضی فائز صاحب والا معاملہ آتا ہے، اس کی توسیع کے لیے بات ہوگی، اور اس پہ قانون سازی ہوگی۔ کچھ لوگ کمپرومائز بھی ہو سکتے ہیں، یعنی یہ اس نہج تک پہنچ گیا قاضی فائز صاحب کی مدت ملازمت میں توسیع والا معاملہ، جائز کے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے مدت ملازمت میں توسیع نہیں لینی، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت نے کوئی زبردست قسم کی قانون سازی بروز پیر اس دن سے کرنی ہے۔ یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر رحیم یار خان میں پولیس اہلکاروں کے پر نہ ڈاکو نے راکٹوں سے حملہ کیا، 16 اہلکار اس میں شہید ہوئے۔ آپ کو یاد ہوگا پنجاب کے الیکشن کی تاریخ تھی، کورٹ نے دی تھی، تو الیکشن کمیشن نے مانگا تو سیکورٹی دینے سے انکار کر دیا گیا تھا کہ جی اس وقت کچے میں آپریشن ہو رہا ہے۔ اس وقت بھی ڈاکٹر عثمان صاحب تھے، روز ٹوپیاں شوپیاں پہن کے ٹی وی پہ خبریں آتی تھیں۔ سب حالت دیکھیں، 1.5 سال ہو گیا اس بات کو، جی ہاں سال ہو گیا اس بات، ابھی تک کچے کا آپریشن نہیں مکمل ہوا۔ آپ پوزیشن دیکھ لیں کیا ہو گئی۔ اور
آئی جی صاحب، سی ٹی ڈی کے چیف، یہ سب پہنچے ہیں ادھر. اور بھائی یہ جو بندے شہید ہوئے اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ہم نے الیکشن نہیں کرایا کہ ہم نے سیکورٹی کرنی ہے، اور کچے میں آپریشن ہو رہا ہے، پولیس اہلکار فارغ نہیں ہے، اور یہاں یہ ہے. بھائی اگر آپ لوگ اسے نہیں سنبھلتا تو فوج کس لیے ہے؟ فوج سے آپریشن کروا دیں کہ ڈاکو سے جان تو چھوٹے. کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.